السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا من لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية، رواه البخاري. محترم سامعین ناظرین، ہم اور آپ اسلامی سال کے پہلے مہینے محرم سے گزر رہے ہیں. اس محرم میں ہمارے بعض بھائی وہ کام کرتے ہیں جس کی شریعت اسلامیہ کی جانب سے اجازت نہیں ہے. میں نے جو حدیث آپ کے سامنے پڑھی، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: لیس منا من لطم الخدود، وہ انسان ہم میں سے نہیں ہے، من لطم الخدود، جو ماتم کرتے ہوئے، کسی کے انتقال پر غم مناتے ہوئے اپنے گال پر تھپڑ مارے یا اپنا گال پیٹے، وہ شق الجیوب اور اپنا گریبان پھاڑے، ودعا بدع والجاہلیہ اور جاہلیت کی پکار پکارے، کہ جس طریقے سے زمانے جاہلیت میں کسی کا انتقال ہو جاتا تھا تو لوگ مرثیہ پڑھتے تھے، اس کی تعریف کر کے اس کا نام لے لے کر اس کی خوبیاں بیان کی جاتی تھی، لوگ روتے تھے، چیختے تھے، چلاتے تھے، عورتیں نوحہ کرتی تھیں، ماتم کرتی تھیں. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ساری چیزوں کو منع کیا، ان ساری چیزوں سے ہم مسلمانوں کو روکا ہے اور فرمایا جو ایسا کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے. اسلام کے اندر ماتم کرنے کی اجازت نہیں ہے، اسلام کے اندر نوحہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، اسلام کے اندر کسی کے انتقال پر چیخنے چلانے کی اجازت نہیں ہے. مذہب اسلام نے کسی کے انتقال اور کسی کی موت پر گریبان پھاڑنے کی، گال پر تھپڑ مارنے کی اجازت نہیں دی ہے. یہ اسلام کی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم نہیں ہے. لیکن پھر بھی اس کے باوجود بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو 10 محرم کے دن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت مناتے ہیں اور اس غم میں نوحہ کرتے ہیں، ماتم کرتے ہیں. ہم حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کو تسلیم کرتے ہیں اور ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی، ظالموں نے ان کو مارا، ان کو قتل کیا اور انہیں کئی مشقتیں برداشت کرنی پڑی، لیکن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا قطعی مطلب نہیں ہے کہ آپ ان کی شہادت پر یا شہادت کے دن نوحہ کریں، ماتم کریں. اس لیے کہ آپ دیکھیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نانا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی زندگی میں ہی 3 بیٹیوں کا، 2 بیویوں کا، 3 بیٹوں کا انتقال ہوا. آپ کے سگے چچا جنگ احد میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کر دیے گئے، جنہیں سید الشہداء کہا جاتا ہے، شہیدوں کے سردار. لیکن ان سب کے انتقال کے باوجود بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے انتقال پر نوحہ نہیں کیا ہے، ماتم نہیں کیا ہے، آپ نے اپنے گال پر تھپڑ نہیں مارے ہیں، آپ نے اپنا گریبان نہیں پھاڑا اور نہ ہی آپ نے کوئی اور غلط طریقہ اختیار کیا. اس لیے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں نوحہ کرنے کی اجازت نہیں ہے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت 10 محرم کو ہوئی، تاریخ یہ بتاتی ہے، ہم بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ غلط طریقے سے انہیں قتل کیا گیا، شہید کیا گیا، لیکن ان کی شہادت کا یہ قطعی مطلب نہیں ہے کہ نوحہ کیا جائے، ماتم کیا جائے. جو بھی انسان ایسا کرتا ہے وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے خلاف جاتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی روشنی میں وہ مسلمانوں کی جماعت سے خارج ہو جاتا ہے. اس لیے چاہیے کہ لوگ ہوشیار رہیں، نوحہ کرنا، ماتم کرنا اس کی اجازت نہیں ہے. سوگ منانے کی اجازت شریعت اسلامیہ نے دی ہے، لیکن وہ بھی صرف 3 دن، صرف 3 دن. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان کیا
کہ کسی بھی عورت کے لیے جائز نہیں ہے جس کا ایمان اللہ اور آخرت پہ ہو. آپ نے عورت کا نام لیا, لیکن عورت کا نام اس لیے کہ عورتوں کے یہاں نوحہ اور ماتم زیادہ کیا جاتا ہے, ورنہ عمومی طور سے سارے لوگوں کے لیے یہ حکم ہے کہ کسی کے لیے بھی جائز نہیں ہے کہ وہ کسی کے انتقال پر نوحہ کرے, ماتم کرے, سوگ منائے. ہاں, 3 دن سے زیادہ کسی کے انتقال پر سوگ منانے کی اجازت نہیں ہے, الا علی زوج. ہاں, اس عورت کو اجازت ہے جس کے شوہر کا انتقال ہو جائے کہ وہ 4 مہینے 10 دن کا سوگ منائے گی. یہ شریعت اسلامیہ کی تعلیم ہے. لیکن بہت سارے ہمارے ناسمجھ بھائی غلط طریقے پر جا رہے ہیں, نوحہ کرتے ہیں, ماتم کرتے ہیں, جلوس نکالتے ہیں, اور پھر اس کی وجہ سے مسلمانوں کو, دیگر قوم کے ماننے والے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے, سڑکیں جام ہوتی ہیں. اسلام کی یہ تعلیم نہیں ہے. لہٰذا ہمیں سمجھنا چاہیے, ہوشیار ہونا چاہیے, کہیں ایسا نہ ہو ہماری تھوڑی سی چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے کہیں ہم مسلمانوں کی جماعت سے نکل نہ جائیں, کہیں ہم سے اللہ ناراض نہ ہو جائے, اور کہیں ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ کر کوئی اور طریقہ اختیار نہ کر لیں. لہٰذا ہمیں ہوشیار رہنا چاہیے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے, اللہ مجھے اور آپ کو قرآن و حدیث کی تعلیمات پر عمل کرنے, حرام چیزوں سے بچتے ہوئے, بدعات اور خرافات سے بچتے ہوئے, حلال چیزیں اپنانے اور صحیح طریقے کو اختیار کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.